بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين صدق اللہ العظیم. محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ 8واں پارہ ہے، سورہ اعراف ہے، جس کی آیت نمبر 52 سے 54 تک تلاوت کی گئی ہے. ان آیات میں جیسا کہ اس سے پہلے سورہ کے شروع میں بتایا گیا تھا کہ اس میں انذار کا پہلو غالب ہے، یعنی ڈرانے کا پہلو، دھمکی، اگر نافرمانی کرو گے تو تمہیں یہ تکلیف اور یہ عذاب دیا جائے گا. اسی طریقے سے پچھلے لوگوں کے واقعات، انہوں نے بات نہیں مانی، تکذیب کی، انکار کیا، نافرمانی کی، تو ان کی نافرمانی کے نتیجے میں ان کے ساتھ کیا کیا پیش آیا اس کا بھی ذکر ہے. تو اس سے بھی انسان تھوڑا سا ڈرتا ہے کہ ایسا ایسا ہو سکتا ہے، ایسا ایسا ہوا ہے تو ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو انذار، تخویف، ڈرانے کا پہلو غالب ہے. تو اس آیت کریمہ میں اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ بات کو سنیں. اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرما رہے ہیں وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ، ہم ان کے پاس کتاب لے کر آ گئے
किताब से मुराद ये कुरान करीम है। समझाया जा रहा है बार बार और ताकीद की जा रही है कि तुम्हारी हिदायत की चीज ये कुरान करीम, ये किताब तुम्हारी हिदायत के लिए है। वलक़द जिअनाहुम बिकिताब, हम खुद लेकर आ गए हैं ये किताब। ये कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह ताला अपनी तरफ निस्बत करके फरमाते कि हम लेकर आए तुम्हारे पास किताब। अगर आपका महबूब या आपकी तरफ से आपकी तरफ लाने वाला कोई शख्स बजाते खुद लेकर आ जाए, कोई बड़ी शख्सियत आपके सामने बराह रास्त कोई चीज लेकर आ जाए तो उसकी अहमियत बढ़ जाती है। मुल्क का वजीर आजम खुद से कोई चीज लेकर के किसी के पास पहुंच जाए कि ये मैं लेकर आया हूं तो उसकी अहमियत बढ़ जाती है दुनिया वालों के यहाँ। ऐसे ही इसको समझें कि अल्लाह ताला जो खालिक कायनात है और मुरब्बी कायनात है, मुदब्बिर कायनात है, वो फरमा रहे हैं वलक़द जिअनाहुम बिकिताब, हम खुद लेकर आ गए हैं किताब। किताब से मुराद ये कुरान करीम है। और सिर्फ ऐसी किताब नहीं लाए हैं जो तुम्हारी समझ में ना आए। फस्सलनाहु अला इल्मिन, हमने इस किताब में तफसील के साथ सब कुछ बयान कर दिया। तो ऐसी किताब हम लेकर आ गए हैं जिस किताब में तफसील के साथ सब कुछ बयान कर दिया गया है। और इसमें जो कुछ तफसील के साथ बयान किया गया है वो सब आलिमाना बातें हैं। अला इल्मिन, इल्म की रोशनी में ये किताब तो इल्म से भरी हुई किताब है। तो अल्लाह ताला फरमाते हमने इसमें आलिमाना तफसील बयान कर दी। इसमें जो तफसील है ये यूं ही तफसील नहीं बल्कि अला इल्मिन, इल्म की रोशनी में इल्मी बातें, मजबूत दलाइल, मुस्तहकम शवाहिद इसमें बयान किए गए। तो इल्म की रोशनी में ये किताब हम लेकर आए हैं जिसमें हमने तफसील के साथ सब कुछ इल्म की रोशनी में बयान किया। और हुदम व रहमा, और ये किताब जो हम लेकर आए हैं इस किताब का हाल ये है कि इस किताब हिदायत है और ये किताब रहमत है। हिदायत है, इससे हिदायत हासिल करो। हुदन, हुदन का माना सरापा हिदायत है। असल तो किताब हिदायत देने वाली होती है, लेकिन अल्लाह ताला बजाय इसके कि ये किताब हिदायत देने वाली है कहने के, कहा यही खुद हिदायत, सरापा हिदायत है। व रहमा, और ये किताब सरापा रहमत है। लेकिन साथ साथ एक बात और आगे कही जा रही है कि किताब हकीकत में तो हर इंसान की हिदायत के लिए है। ये किताब हकीकत में हर इंसान के लिए रहमत है, लेकिन हर इंसान इससे फायदा नहीं उठाता। फायदा तो वही शख्स उठाता है जो इस पर ईमान लाता है, वही फायदा इससे उठा सकता है। और जो फायदा नहीं उठाता, ईमान नहीं लाता, वो इससे हिदायत नहीं पा सकता है, वो इससे रहमत हासिल नहीं कर सकता। इसलिए अल्लाह ताला फरमा रहे लिक़ौमी युमिनून, ये किताब हिदायत है, रहमत है उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। इसमें तरगीब दी जा रही कि ईमान ले आओ। ईमान ले आओगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा, तुम्हें हिदायत नजर आएगी इसमें। ईमान ले आओगे तो तुम्हें रहमत इसमें नजर आएगी। और अगर सब कुछ होने के बाद भी ईमान नहीं लाते तो फिर तुम्हें हिदायत भी नहीं नजर आएगी और तुम्हें रहमत भी नजर नहीं आएगी। तो देखिए अल्लाह ताला की कितनी रहमत है ईमान वालों पर, गोया कि ईमान लाने वाले के लिए ये किताब किताब हिदायत है, ईमान लाने वाले के लिए ये किताब किताब रहमत है। और अगर ईमान नहीं लाता, जबरदस्ती बस अपनी बात पे अड़ा हुआ है, अपनी मन पे अड़ा हुआ है, तो जाहिर है कि फिर ये किताब उसके लिए कैसे हिदायत की किताब साबित हो सकती है और कैसे रहमत की हिदायत, रहमत की किताब साबित हो सकती है। जो लोग ईमान नहीं ला रहे हैं, आखिर उनको किस चीज का इंतजार है? अल्लाह ताला ये सवाल कर रहे हैं, किस चीज का इंतजार है? रसूल आ गए, किताब आ गई, किताब में तफसील आ गई, पुराने लोगों के वाकयात बता दिए गए। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम ने जब उनकी बात नहीं मानी तो उनके साथ क्या मामला हुआ, उन्हें डुबा दिया गया। ये वाकया खुद बताता है कि इंसान को डर जाना चाहिए कि अल्लाह का अजाब आ सकता है, किसी भी तरह आ सकता है। और अल्लाह ताला से किसी की रिश्तेदारी नहीं है। जैसा कि हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं और अहम पैगंबर हैं, उलुल आज़्म पैगंबरों में आपका शुमार है। उनका बेटा ईमान नहीं लाया, पैगंबर हैं
پیغمبر اللہ کے مقرب ہیں، ان کا بیٹا ایمان نہیں لایا، تو ان کا بیٹا ایمان نہیں لایا تو کیا حشر ہوا؟ کیا اس کو بخش دیا گیا اس لیے کہ نبی کا بیٹا ہے؟ نہیں نہیں بخشائش ہوئی۔ یہاں تک کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ میرا یہ بیٹا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈانٹ دیا، تمہارا بیٹا ہے لیکن ایمان والا نہیں، لہذا اس کی بخشائش نہیں ہو سکتی، اس کی معافی نہیں ہو سکتی ہے، صرف اس وجہ سے کہ تمہارا بیٹا ہے، اس کی بخشائش نہیں ہو سکتی۔ اور انہوں نے بہت سمجھایا، باپ تو بیٹے کو سمجھاتا ہی ہے، اور نبی تو سب کو سمجھاتے ہیں، پوری قوم کو، تو جس طرح پوری قوم کو سمجھا رہے تھے اپنے بیٹے کو بھی سمجھا رہے تھے۔ اور جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ کشتی پہ آپ سوار ہو جائیں، سیلاب آنے والا ہے جو سب کو ڈبا دے گا، تو سب ایمان والے سوار ہو گئے۔ بیٹے کو بھی کہا سوار ہو جاؤ، یعنی ایمان لے آؤ، سب ایمان والے اس پہ سوار ہیں، تم بھی ایمان لے آؤ۔ بیٹے، باپ کو بیٹے سے ایک الگ قسم کی محبت ہوتی ہے، بیٹے ہونے کی وجہ سے محبت ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا یا بنی ارکب معنا، اے میرے بیٹے سوار ہو جاؤ، اور کافروں میں سے مت ہو۔ لیکن کفر کبھی کبھی سر چڑھ کے بولتا ہے، کہنے لگا کہ سیلاب آئے گا، کتنا آئے گا دیکھ لیں گے، پہاڑ پہ چڑھ جائیں گے، سیلاب کتنا اونچا جائے گا۔ انسان کی سوچ یہی ہوتی ہے کہ بہت ہوگا، دریا سے تھوڑا آگے بڑھے گا اور آگے بڑھے گا، گھر تک آئے گا، گھر میں بھی آئے گا تو ٹھیونی تک آئے گا، اس طرح کی سوچ ہوتی ہے۔ کچھ ایسے ہی سوچ اس کی بھی رہی ہوگی، اس لیے اس نے کہا سآوی الی جبل، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، یعصمنی من الماء، جو پانی سے مجھے بچا دے گا۔ اتنا اونچا پانی کہاں جاتا؟ حضرت انہوں نے کہا لا عاصم اليوم من امر اللہ، سنو آج اللہ کے حکم سے کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ پہاڑ کو تم سمجھ رہے ہو کہ اس کی وجہ سے ہم بچ جائیں گے، یہ مت سوچو، ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن اس کو یہی غرہ تھا کہ ہم بچ جائیں گے، ہمیں کچھ نہیں ہونے والا ہے، ہمیں کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ جیسا کہ آج کے زمانے میں بھی بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ ایمان والے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں، ان کے کہنے سے کیا ہونے والا ہے، کچھ نہیں ہوتا۔ تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا، اس کی بھی سوچ یہی تھی کہ کہاں کچھ ہونے والا ہے، سیلاب آیا بھی تو اتنا اونچا کہاں آئے گا۔ لیکن ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی ہیں کہ اچانک ایک موج آئی اور اس موج میں ختم ہو گیا۔ تو دیکھیے نوح علیہ السلام کا بیٹا ہے، پیغمبر کا بیٹا ہے، پیغمبر چاہ رہے ہیں، بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ نہیں بچ پایا، کفر کے ساتھ نہیں بچ پایا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ڈانٹ دیا اور کہہ دیا انہ لیس من اہلک، یہ تمہارے اہل میں سے ہے ہی نہیں، یہ تمہارے اہل میں سے نہیں ہے۔ ہم نے کہا تھا کہ ہم آپ کے اہل کو بچا دیں گے۔ اہل کون لوگ ہیں؟ جو آپ پر ایمان لائیں وہ اہل ہیں، اور جو ایمان نہیں لایا وہ اہل میں سے نہیں۔ انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح، اس کا عمل غیر صالح ہے، اچھے اعمال والا نہیں ہے۔ تو یہ پتہ چلا کہ اگر ماننے والے ہیں تب تو پھر کامیاب ہو سکتے ہیں، اور نہیں تو ڈبا دیا جائے گا، کسی بھی طرح کا عذاب آ سکتا ہے۔ تو یہ واقعات سنائے گئے ہیں قرآن کریم میں۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم عاد کے واقعات سنائے گئے ہیں۔ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام ان کی قوم کے واقعات سنائے گئے، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام ان کے قوم کے واقعات سنائے گئے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جو کچھ ہوا ان کے واقعات سنائے گئے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات تفصیل سے قرآن کریم میں جگہ جگہ بیان کیا گیا۔ اسی طرح اور بھی پیغمبروں کے واقعات بیان کیے گئے، جنہوں نے مانا ان کی کامیابی، جو نہیں مانے ان کی ناکامی بتائی گئی۔ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی قوم نے نہیں مانا، ان کو سب کچھ بتایا گیا قرآن کریم میں۔ اس کے بعد بھی یہ نہیں مانتے تو اب کس چیز کا انتظار ہے؟ اللہ تعالیٰ پوچھ رہے هل ينظرون الا تأویلہ، کیا آپ انجام کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لینے کا انتظار ہے؟ جب خود ڈوبنے لگیں گے تب پتہ چلے گا ان کو، اس سے پہلے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اتنے واقعات سنائے جا رہے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات دن سمجھانے میں لگے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو لگا دیا انہوں نے، نہ ان کو کھانے کی فکر ہے، نہ سونے کی فکر ہے، نہ اپنے آرام کی فکر ہے، سب کچھ تج دیا،
सब इस फिक्र में कि कौम ईमान ले आए, कौम ईमान ले आए, कौम ईमान ले आए। इसी में सारी जिंदगी उनकी गुजर रही है, सब कुछ इसी फिक्र में गुजर रहा। अब भी नहीं समझ में आ रहा तो हल यंजुरून इल्ला तावीला, क्या वो इंतजार कर रहे हैं बस सिर्फ अंजाम का? अपनी आंखों से देख लें तब मानेंगे। अल्लाह ताला फरमा रहे सुनो, यौम याती तावीलुहु, जिस दिन अंजाम आ जाएगा, जिस दिन ये मजमून जो कुछ सुनाया जा रहा है इसका अंजाम, इसका मिज़दाक, इसकी वाज़ेह हकीकत खुल के सामने आ जाएगी, उस दिन क्या होगा? यक़ूलुल लज़ीना नस्सूहु मिन क़ब्ल, उस दिन कहने लगेंगे कि वाकई रसूल जो आए थे और जो कुछ कहते थे वो सब हक था, सच था। रसूल भी सच्चे थे, उनकी बातें भी सच्ची थी। तो उस दिन जब कहेंगे रसूल सच्चे थे और उनकी बातें भी सच्ची थी, तो उस दिन ये कहने से कोई फायदा होने वाला नहीं है, कोई नतीजा सामने आने वाला नहीं है। उस दिन तो सिवाय हसरत के और कुछ ना होगा। उस दिन ये कहेंगे कि वाकई रसूल सच्चे थे, हाँ वाकई उनकी बातें सच्ची थी, लेकिन ये तो बाद अज़ वक्त है। दुनिया में रहते हुए इस आलम अम्र, आलम खल्क और आलम अम्र इसको कहा जाता है, इसमें रहते हुए अगर कोई तस्लीम करता है, मानता है, तो उसका मानना फायदामंद होता है। और जब इस जहान से गुजर गया, अब इस जहान से गुजरने के बाद अब अगर किसी चीज को मानता है तो बाद अज़ वक्त है। बल्कि मौत के वक्त फरिश्ते तो नजर आने लगते हैं, जब मौत का वक्त करीब आ जाता है तो फरिश्ते नजर आने लगते हैं। जब फरिश्ते नजर आ गए अब तो आदमी तस्लीम कर लेता है, मान लेता है उस वक्त, लेकिन उस वक्त का मानना अभी तो दुनिया ही में है। लेकिन चूंकि फरिश्ते नजर आ गए तो नजर आ जाने के बाद अब मानना मोतबर नहीं होता है। हमको तो ईमान लाना है। हमारे ईमान का नाम क्या है? ईमान बिल गैब। ईमान बिल गैब का मतलब बिन देखे मानना, बिन देखे मानना। हम बिन देखे मानते हैं कि अल्लाह एक है, बिन देखे मानते हैं कि फरिश्ते हैं, मौजूद हैं। इसी तरह हर चीज को जो अल्लाह ताला ने बताया है, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, उनको हम बगैर देखे मानते हैं। यह है ईमान बिल गैब। और जब फरिश्ते नजर आ गए, मौत नजर आने लगी, अब अगर मानता है कोई तो उसका मानना बाद अज़ वक्त है, गैर मोतबर है। तो इसी दुनिया में वक्त आखिर में मानता है तो एतबार नहीं है। इस दुनिया से गुजर जाने के बाद जब नजर आएगा वहां क़यामत में सब कुछ, तो उस वक्त अगर मानता है, कहता है कि वाकई रसूल सच्चे थे, उनके मज़ामीन सच्चे थे, उनकी बातें सच्ची थी, तो उस वक्त तो मानना ही मानना। अब तो अपनी आंखों से देख रहा, अब न मानेगा तो क्या करेगा? वो तो मजबूरी का मानना है, इख्तियार से मानना असल मानना है। फरमा रहे हैं कि जिस दिन आ जाएगा उस दिन वो लोग कहेंगे जो भूल चुके थे। जो आदमी भूल जाता है किसी चीज को, उसको उसका ख्याल नहीं रहता। तो जो मानने वाले नहीं हैं उनको अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि भूलने वाले हैं, गोया कि वो भूल चुके हैं। चाहे वो भूले हों या ना भूले हों, लेकिन भूलने वालों जैसा अमल कर रहे हैं, लिहाजा कहा जाएगा कि ये भूल चुके हैं। क्या कहेंगे? क़द जाअत रुसुल रब्बिना बिल हक़, यकीनन हमारे रब के रसूल हक लेकर आए थे, सच्ची बात लेकर आए थे। वो खुद भी सच्चे थे, उनकी बातें भी सच्ची थी। उस वक्त कहेंगे, लेकिन अब तो देखेंगे हर तरफ से हम घिर गए, कहीं से कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। तो अब अपना रास्ता तलाश करने, अपने बचाव के लिए फिक्र करेंगे। तो उस वक्त कहेंगे फहल लना मिन शुफआ अफयशफाउ लना, भाई कोई सिफारिश करने वाला है जो हमारी सिफारिश कर दे। फहल लना मिन शुफआ, क्या कोई सिफारिश करने वाला है जो हमारी सिफारिश कर दे? बहुत तलाश करेंगे कि ये कर दें, वो कर दें, वो कर दें। कभी इंसान सोचेगा कि अब्बा जान दुनिया में बहुत मेरा साथ देते थे, मेरा बहुत काम करते थे, मेरी तमाम गलतियों के बावजूद हमें खिलाते पिलाते रहते थे, कपड़े देते रहते थे, हमारा ख्याल रखते थे। हम किसी जुर्म में पकड़ा जाते थे तब भी ये पहुंच करके हमको छुड़ाते थे, वगैरह वगैरह। वहां बहुत काम आते थे, यहां भी हम फंसे हैं तो अब्बा जान काम आएंगे। तो वहां अल्लाह ताला ने फरमा दिया यौम यफ़िरुल मर्उ मिन अख़ीह, इंसान अपने भाई से भी भागेगा। नहीं है, मैं नहीं जानता। इनकार पहचानने से इनकार कर देगा। अब तो दुनिया में हम लोग देखते हैं, कुछ लोग, कोई मुआहदा होता है, बातचीत होती है, कुछ दिनों के बाद जब बात करते कहते हम नहीं पहचानते आपको। इंसान दुनिया में इनकार कर देता, हम नहीं पहचानते आपको। कोई कुछ मरहला ऐसा आ जाता है तो इनकार कर देता कि नहीं पहचानते हैं।
सोचता है कि कहेंगे पहचानते तो अभी देना पड़ जाएगा। तो दुनिया में इनकार कर जाता है तो आखिरत तो बहुत बड़ी जगह है, वहां तो सब इनकार कर देगा। बाप भी कह देगा मैं तो पहचानता ही नहीं भाई तुम कौन हो, मैं पहचानता ही नहीं। बेटा इनकार कर देगा, भाई इनकार कर देगा, बीवी इनकार कर देगी, शौहर इनकार कर देगा, कोई मानने के लिए तैयार नहीं होगा। फहल लना मिन शुफा, क्या है कोई सिफारिश करने वाला? कोई सिफारिश करने वाला नहीं होगा। देखेगा कि बहुत बुरा वक्त आ गया हमारे लिए, कोई सिफारिश ही करने वाला नहीं। तो आखिरी एक सूरत और उसको नजर आएगी, तो वो उस सूरत के बारे में कहेगा औ नुरद्द, हमको लौटा दिया जाए, फिर से दुनिया में जाएंगे, अब एकदम सही अमल करके आएंगे। अब जो कुछ हम करके आए हैं अब वैसा नहीं करेंगे, अब सही काम करके आएंगे। औ नुरद्दु, या हमें लौटा दिया जाए। फना अमला गैर अल्लज़ी कुन्ना नअमल, जो अमल हम करते थे उसके खिलाफ अब अमल करके आएंगे। पहले क्या अमल करते थे? रसूलों का इनकार कर दिया, अल्लाह का इनकार कर दिया, कुरान का इनकार कर दिया, नाफरमानी की। अब जाकर के रसूलों को भी मानेंगे, अल्लाह को भी मानेंगे, कुरान को मानेंगे और नेक अमाल करते रहेंगे, ये कहेंगे। लेकिन न ये कहना कारामद होगा, न कोई सिफारिशी सामने आएगा। हर शख्स तो अपने आप ही में से, हर शख्स तो नफसी नफसी का आलम होगा। नफसी नफसी का मतलब हर शख्स कहेगा मैं खुद अपने आप को बचाना चाहता हूं, मैं खुद अपने फिक्र में, नफसी खुद मेरा हाल ऐसा है। तो हर शख्स नफसी नफसी के आलम में होगा, तो कौन किसके काम आ सकता है? फना अमला गैर अल्लज़ी कुन्ना नअमल, हमको वापस कर दिया जाता तो हम वो अमल करते जो नहीं करके आए हैं। लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? कद खसिरू अनफुसहुम, उन्होंने अपने आप को घाटे में डाल दिया, उन्होंने अपने आप को घाटे में डाल दिया। उसी वक्त दुनिया में रहते हुए बात मान लिए होते तो कामयाब हो जाते। कद खसिरू अनफुसहुम, उन्होंने अपने आप को घाटे में डाल दिया, बहुत ही नुकसान पहुंचाया। वज़ल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और जो कुछ वो इफ्तिरा किया करते थे, जो कुछ इल्जाम लगाया करते थे, बहतान बांधते थे, कहाँ ये सब सच्ची बातें हैं, सब अफवाह है, गलत बातें हैं, ये या इस तरह की जो बातें वो करते थे, उस दिन सब गायब हो जाएगा, कुछ सामने नहीं आएगा। तो इसमें किस कदर डराने वाली आयत है। तो इस तरह की आयत से इंसान को डर जाना चाहिए और अपने आप को आमाल में लगा लेना चाहिए। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, आपसे ये कहना मैं बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि इंसान कुरान की आयत सुनता है, मानी को समझता है, उसके बावजूद भी अपने आप को आमाल पे नहीं लगा पाता है, नहीं लगा पाता है। दरअसल हर इंसान को आमाल पर लगाने के लिए एक ताकत चाहिए, एक ताकत चाहिए। और वो ताकत पैदा कहाँ से होती है? वो मेरी किताब से वो ताकत पैदा नहीं होती है, जब तक कि उस शख्स के सामने हम हाजिर न हो जाएं जिसके अंदर ये ताकत मौजूद है, उसके सामने बैठें, उसकी बातें सुनें और उससे अपने दिल को गरमाएं। जब दिल में उससे ताकत मिलेगी, दिल में गर्मी पैदा होगी, तो इंसान ताकत के साथ खड़ा होगा। और नहीं तो बातें सुनते सुनते भी इंसान खड़ा नहीं हो पाता है। अल्लाह ताला ने कि कुरान करीम और किताब नाजिल करने के साथ साथ खुद पहले जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और उनका काम बताया कि उनका काम यह है कि कुरान की आयत की तिलावत करेंगे, वयज़क्कीहिम, और लोगों के नुफूस को, लोगों के दिलों को मांझेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के दिलों को मांझा, दिलों पर मेहनत की, तो फिर उनके दिल चमक गए और उनके अंदर ताकत पैदा हो गई और वो काम पे लग गए। हम भी अगर चाहते हैं कि हमारे अंदर भी अमल की ताकत पैदा हो जाए, हम अमल पे लग जाएं, तो उसके लिए अपने घर बैठे बैठे ये ताकत नहीं आ जाएगी। जैसे जिस्मानी ताकत खत्म हो जाती तो हमको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है या बुलाना पड़ता है, दो में से कोई एक करना पड़ता है, फिर वो ताकत का इंजेक्शन देता है या ताकत की दवा देती है, ताकत की दवा देता है तो इंसान खड़ा हो जाता है, ताकत इसमें आ जाती है, चलने लगता है, फिरने लगता है, वरना पड़ा रहता है। ऐसे ही समझ लीजिए कि रूहानी ताकत हमें चाहिए। तो रूहानी ताकत कैसे मिलेगी? ऐसे लोग जिनके अंदर ये ताकत भरी हुई है, जिनका दिल अल्लाह की मोहब्बत से भरा हुआ है, अल्लाह की मारफत से भरा हुआ है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से भरा हुआ है, ऐसे दिल के पास जाकर अपने दिल को झुकाना, फिर उस दिल से फैजान होता अपने दिल में
اور اس کے اندر سے فیض نازل ہوتا ہے اس دل پہ، تب جا کر کے اس میں طاقت پیدا ہوتی ہے اور یہ کھڑا ہو سکتا ہے، اعمال پہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ تو اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا۔ ہمارے ملک میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے، لیکن ہمیں تلاش کی ضرورت ہے، تلاش کرنا، وقت نکال کر کے ان کی خدمت میں حاضر ہونا۔ اور جیسے کہا جاتا ہے کہ جب تک بڑے ڈاکٹر نہیں مل رہے ہیں تب تک اپنے مقامی ڈاکٹروں سے کام چلایا جانا، یہ طریقہ یہی ہے۔ تو ایسے ہی اگر آپ کو جب تک بڑے بڑے لوگ نہیں مل رہے ہیں تب تک اپنے قریب کے جو علماء ہیں ان کی صحبت میں وقت دینا، ان کی صحبت میں 5 منٹ بیٹھ جانا، 10 منٹ بیٹھ جانا، ایک وقت دینا، ان سے رابطہ رکھنا۔ یہ رابطہ رکھنے سے دل کے اندر کی بہت سی کمی ختم ہوتی ہے اور دل کے اندر روحانیت آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے صحیح آتی رہتی ہے۔ تو جن کا رابطہ رہتا ہے حضرات علماء کرام سے، ان کے دل میں کچھ نہ کچھ ایسی طاقت رہتی ہے جس سے وہ اعمال پر لگ سکتے ہیں، لگے رہتے ہیں، اور پھر یہ نسلوں تک یہ سلسلہ چلتا ہے۔ اور جو شخص اس طرح کا کوئی رابطہ نہیں رکھتا، اس طرح کا کوئی رابطہ نہیں رکھتا، اس کے بارے میں اطمینان نہیں ہو پاتا ہے کہ کب شیطان اسے اچک لے، کب اس کو غلط راہ پہ لگا دے، کب گمراہ کر دے، کب زبان سے ایسی بات نکلوا دے جو گمراہی کی طرف لے جائے، کب دل میں ایسی بات ڈال دے جو بات حق کے خلاف ہو، باطل ہو۔ اس لیے بہت ہی ڈرنے کی ضرورت ہے، اور یہ آیت جو ہمیں ڈرا رہی ہے اور یہ کہا جا رہا کہ آخرت میں آ کر کے کہیں گے ایسی باتیں، تو ایسے وقت آنے سے پہلے پہلے ہم کو اپنے آپ کو اعمال پہ لگنے کے لیے تیار ہو جانا چاہیے اور اس کی تدبیر میں لگ جانا چاہیے، کوشش میں لگ جانا چاہیے۔ کوشش جو کرتا ہے کامیابی اس کو مل ہی جاتی ہے۔ کوشش بہت ہی اہم چیز ہے۔ یہ آیت پوری ہوئی، یہاں پہ رکوع بھی پورا ہو گیا۔ اب اس کے بعد دوسرا رکوع، یہاں سے یہ رکوع ختم ہونے کے بعد دوسرا رکوع شروع ہو رہا۔ اس میں اللہ تعالیٰ اپنی صفات کا بیان کر رہے ہیں، اس کو بھی ہمیں غور سے سننے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض، سنو تم کو جس کی فرما برداری کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے وہ تمہارا رب ہے۔ ایسا نہیں کہ کسی غیر کی فرما برداری کو کہا جا رہا جس سے تمہارا کوئی تعلق نہیں، کوئی کنیکشن نہیں، کچھ نہیں، جس سے کوئی رشتہ داری نہیں، جس سے کوئی تعلق نہیں، اس کی بات ماننے، اس کے کام کرنے کو کہا جائے تو انسان پہ گراں گزرتا ہے۔ اور جس سے تعلق ہے، جس کے احسانات ہیں، اگر اس کا کام کیا جائے، کرنے کو کہا جائے تو انسان کو آسان لگتا ہے۔ تو فرما رہے ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض، تمہارا رب جس کی تمہیں پرستش کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے وہ تمہارا رب ہے، تمہاری تربیت کرتا ہے، تمہیں خود اس نے پیدا کیا اور تمہیں ہر چیز عطا کی، آنکھ دی، کان دیا، زبان دی، جسم کے اندر طاقت دی اور جسم کا ایک نظام چلایا۔ تو یہ سارا نظام تو اسی نے چلایا، وہی تمہارا رب ہے۔ تو اسی کی پرستش اور اسی کی فرما برداری کرنے کو کہا جا رہا، کسی دوسرے کی فرما برداری نہیں کرنے کو کہا جا رہا۔ اور یہ تمہارا رب وہ ہے الذی خلق السماوات والارض، جو اللہ ہے، اور اللہ ہونے کے ساتھ ساتھ اسی کی یہ صفت ہے، اس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمین کو پیدا کیا۔ اتنی بڑی زمین جس سے تم چلتے پھرتے، کھاتے پیتے، سوتے رہتے ہو، اس زمین کو اسی رب نے پیدا کیا۔ اتنا بڑا آسمان جس کے سائے تلے تم رہتے ہو اسی نے پیدا کیا۔ اور پیدا کرنے کی صفات اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں فی ستۃ ایام، 6 دن میں پیدا کی۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ تو آپ حضرات جانتے ہیں کہ وہ ایک کن کہہ دے، ایک چیز وجود میں آ جاتی، کن، بس کن کہا اور چیز موجود ہو گئی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت تو یہ ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو سکھا رہے ہیں کہ کام وقار اور اطمینان سے کرنا چاہیے، عجلت کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے۔ ہڑبڑی جس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں، ہڑبڑی سے کام کرنے، ہڑبڑی میں گڑبڑی ہے۔ اطمینان کے ساتھ، وقار کے ساتھ، سکون کے ساتھ، سوچ سمجھ کے کام کرنا چاہیے۔ یہ سبق ہمیں مل رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی کے مطابق فرما رہے ہیں کہ خلق السماوات والارض فی 6 ایام، 6 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے زمین کو اور آسمانوں کو پیدا کیا، 6 دنوں میں۔ اس سے سبق ملتا ہے اطمینان سے کام کرنے کا۔ حدیث میں ہے کہ وقار یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، سکون، اطمینان، وقار اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے۔ تو اللہ تعالیٰ چاہتے تو کن فیکون،
کن کے ذریعے سب کچھ پیدا فرما دیتے. یہ ان کی قدرت یہی ہے، لیکن اپنی قدرت کے ساتھ ساتھ اللہ کی ذات حکمت والی ہے. اس لیے حکمت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے 6 دنوں میں زمین و آسمان اور جو کچھ اس کے درمیان ہے ان سب کو اللہ تعالیٰ نے 6 دنوں میں پیدا کیا. اور مفسرین فرماتے ہیں 6 دن کون سے 6 دن؟ دنیا کا جو 6 دن ہے وہ ہم تو جانتے ہیں، 24 گھنٹے کا ایک دن کہلاتا ہے. اور آخرت کا جو دن ہے وہ ایک دن 1000 برس کا ہے. یہاں کا 1000 برس گزرے گا تو آخرت کا ایک دن گزرے گا. اس طرح تو جو فرمایا گیا کہ 6 دن میں پیدا کیا، مفسرین فرماتے ہیں اس سے مراد آخرت کے 6 دن ہیں، یعنی 6000 برس. 6000 نہیں، ایک دن تو 1000 برس کا ہوتا ہے، ایک ہی دن 1000 برس کا، تو 6 دن 60000 برس کا. اس طریقے سے کتنے دن میں گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا. کیا ہے؟ مفسرین فرماتے ہیں کہ جس طریقے سے ابھی اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دھیرے دھیرے ترتیب سے ایک چیز وجود میں آتی ہے پھر آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جاتی ہے، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے زمین کو، آسمان کو اپنی حکمت سے، اپنی تدبیر سے بنایا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے کس طرح پیدا فرمایا، کیا اس میں وقت لگا، کیا ہوا، کیا حکمت ہے، یہ سب تو اللہ بہتر جانتے ہیں. ہمارے لیے بس اتنا ہے کہ جو کچھ قرآن میں بتا دیا گیا ہم اس پر ایمان لاتے ہیں. قرآن میں کہا جا رہا فی 6 ایام، 6 دن میں ہم نے اس کو بنایا ہے. اب 6 دن چاہے دنیا والا 6 دن ہو یا آخرت والا 6 دن ہو، دونوں قول مفسرین کے ہاں پائے جاتے ہیں. تو چاہے دنیا کے 6 دن میں بنایا ہو یا آخرت کے والے 6 دن میں بنایا ہو، بہرحال سب کچھ اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا فرمایا. اس زمین میں جو کچھ ہے، پہاڑ، سمندر اور جو کچھ ہے، پھر آسمان میں جو کچھ ہے، ان سب کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. اس میں ہمارے لیے بڑی حکمتیں ہیں. اور سب سے آخر میں سب کچھ پیدا کر دینے کے بعد سب سے آخر میں جمعہ کے دن عصر کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. تو گویا انسان جو اشرف المخلوقات ہے، سب سے آخر میں اس کی پیدائش فرمائی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کے لیے ہی ساری چیزوں کو پہلے پیدا کر دیا پھر انسان کو بنایا. گویا دنیا کی ساری چیزیں انسانوں کے لیے ہے، یہ زمین، یہ آسمان، یہ چاند، یہ سورج اور جو کچھ پائے جا رہے ہیں اس کے درمیان، اور فرشتے، سب کے سب کو اللہ تعالیٰ نے پہلے پیدا کیا. پھر جمعہ کے دن بالکل آخر وقت میں عصر کے بعد جو سب سے مبارک وقت ہوتا ہے، اس وقت میں حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنایا. اس میں ہمارے لیے یہ بات ملتی ہے، یہ پیغام ملتا ہے کہ دنیا کی ہر چیز ہمارے لیے پیدا کیا، لہذا ہر چیز کا استعمال صحیح طریقے سے کرنا چاہیے، صحیح طریقے سے استعمال کرنا چاہیے، غلط طریقے سے استعمال نہیں کرنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ اپنی صفات بیان کر رہے ہیں. ثم استوى علی العرش، پھر وہ عرش پر مستوی ہو گیا. عرش ہم اپنے ظاہری الفاظ میں کہہ سکتے ہیں تخت جس پر بادشاہ وقت بیٹھتا ہے، اس کو عرش کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات میں سب سے بڑی مخلوق عرش ہے، سب سے بڑی مخلوق عرش ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں ارشاد فرمایا ثم استوى علی العرش، وہ عرش پر مستوی ہو گیا، عرش پر قرار پکڑ لیا. کس طریقے سے مستوی ہوا، اس کا طریقہ کیا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، ہم اپنے محدود عقل سے اس کو نہیں سمجھ سکتے ہیں. اس لیے اس کی تفصیل میں جانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ نہ اس کی تفصیل ہم کر سکتے ہیں نہ ہم سمجھ سکتے. ہماری عقل محدود، ہمارا دماغ محدود، اللہ کی ذات لامحدود. اور وہ جسم سے پاک ہے اور مکان سے پاک ہے، ہر چیز اس طرح کی ہر چیزوں سے پاک ہے. لہذا جس طرح وہ فرما رہے ہیں کہ ہم عرش پہ مستوی ہو گئے، بس اس نہیں ہم کو کہنا ہے اس کی کیفیت کیا ہے، اس کی حیت کیا ہے، اس کی صورت کیا ہے. اس میں ہم اگر پڑھیں گے تو ہم گمراہ ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے ہم غلطی میں پڑ جائیں، کیونکہ ہماری عقل محدود ہے، دماغ محدود ہے. اللہ کی ذات لامحدود، اللہ کی صفات لامحدود. بس ہمیں اسی طرح ایمان لانا ہے کہ وہ عرش پر مستوی ہو گیا. یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر، عرش پر مستوی ہو گیا، زمین و آسمان سب کو پیدا کر لیا. یغشی اللیل النہار، پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، رات کے ذریعے سے دن کو ڈھانک دیتے ہیں. ابھی دن ہے، رات کا پردہ اللہ تعالیٰ پھیلائیں گے، دن کو ڈھانک دیں گے، دن ڈھک جائے گا، ختم ہو جائے گا.
सारी रोशनी खत्म हो जाएगी। दुनिया के सारे इंसान मिल करके दिन की रोशनी को खत्म करना चाहें तो नहीं कर सकते। हो सकता है किसी कमरे में अंधेरा कर लें, किसी खास जगह में अंधेरा कर ले, ये कर सकते हैं, ये एक अलग चीज है, लेकिन दिन की रोशनी को खत्म कर देना ये किसी के बस में नहीं है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम ये काम करते हैं, युक्सिल लैलन नहार, रात के पर्दे को बढ़ाते हैं और दिन को ढांक देते हैं, उसके अंदर कर देते हैं। फिर उसके बाद फिर एक वक्त आता है कि हम रात को खत्म कर देते हैं, दिन ला देते हैं। ये हमारा अमल है कि रात को दिन से ढांक देते हैं, दिन को रात से ढांक देते हैं। ये करते रहते हैं और ये इस तरह करते हैं कि दिन खत्म हुआ नहीं कि रात आई, रात खत्म हुई नहीं कि दिन आया, दोनों में कोई फासला नहीं है। ऐसा नहीं होता कि रात खत्म हो गई अभी दिन नहीं आया है, कुछ देर में दिन आएगा। एक का चला जाना, दूसरे का चला आना, ये तरतीब हमने बना दी है, बस ये चल रहा है। फरमाते हैं यतलुबहु हसीसा, ये ऐसा हो गया है जैसे कोई किसी को तलब करने के लिए दौड़ रहा हो और उसको पाले, बस ऐसा ही हमने कर दिया। गोया ये समझो कि रात दौड़ रही है, दौड़ के दिन को पाले रही है, फिर दिन दौड़ रहा है, दौड़ करके रात को पाले रहा है, दोनों एक दूसरे को पाले रहे हैं, एक दूसरे को पाके ढांक दे रहे हैं। यतलुबहु हसीसा, वो उसके पीछे लगातार दौड़ता हुआ जारी है, चल रहा है, एक सिलसिला चल रहा है। अल्लाह ताला ने निजाम बना दिया और फरमा रहे वशम्स वल कमर वल नुजुम मुसख्खरातिन बि अमरी, सूरज को, चांद को, सितारों को, सबको अल्लाह ताला ने पैदा किया और सबको मुसख्खर कर दिया, अपने हुक्म से मुसख्खर कर दिया, अपने ताबे बना दिया। जैसा सूरज को बना दिया उसी तरह चल रहा है, जैसा कह दिया चलने को उसी तरह चल रहा है। उसका रास्ता मुकर्रर कर दिया, उसी रास्ते पे चल रहा है। हर दिन का रास्ता अलग बना दिया, हर दिन अलग अलग रास्ते पे चल रहा है। इस तरह वो मुसलसल चल रहा है, एक निजाम बना दिया और कभी भी जैसा निजाम बना दिया उसमें जर्रा बराबर खिलाफ वर्जी नहीं कर रहा है। ऐसा नहीं हो सकता कि 1 मिनट आगे हो जाए, 1 मिनट पीछे हो जाए, कुछ पहले निकल जाए, कुछ बाद में निकले या अपना रास्ता बदल दे। सूरज अपनी जगह पे चल रहा है, चांद अपनी जगह पे चल रहा है, सितारे सब अपनी जगह पे चल रहे हैं, सबका एक निजाम बना दिया, सब अल्लाह ताला के हुक्म के फरमाबरदार हैं, कोई सरे मुंह इनहिराफ नहीं कर सकता। कितना बड़ा निजाम। तो ऐसे खालिक, ऐसे रब की परस्तिश करने को कहा जा रहा जो इतनी कुदरत का मालिक है, फिर तुम क्यों नहीं उसकी पैरवी करते, उसकी फरमाबरदारी करते। फरमा रहे हैं अला लहुल खल्क वल अम्र, सुन लो, खबरदार हो जाओ, बिल्कुल आगाह हो जाओ, उसी के लिए खल्क है और उसी के लिए अमर है। यानी जितनी भी मखलूक है सब उसी की पैदा की हुई है, कोई मखलूक ऐसी नहीं जिसको उसने ना पैदा किया हो। सब की सब, जितनी बड़ी से बड़ी मखलूक हो, जितनी छोटी से छोटी मखलूक हो, सब के सब को उसी ने पैदा किया है, वही उसका मालिक है, वही उसका खालिक है। वल अम्र, और जितना अम्र है वो सब भी उसी का है। मखलूक अलग है, खल्क अलग है और अम्र अलग है। अल्लाह ताला जो हुक्म देते हैं, अम्र करते हैं, ये अल्लाह ताला ही, अल्लाह की सिफात में से है ये। तबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन, बड़ी बरकत वाला है अल्लाह, जो रब है सारे जहान का। जब अल्लाह बरकत वाला है, अल्लाह का नाम भी बरकत वाला है, याद रखिएगा। अल्लाह की जात बरकत वाली है, अल्लाह का नाम भी बरकत वाला। तबारकस्मु रब्बिक, तेरे रब का नाम भी बरकत वाला है। जब अल्लाह का नाम भी बरकत वाला है तो सिर्फ अल्लाह कहने से भी फायदा होता है। ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह का नाम आ गया, ये अर्रहमान अल्लाह का नाम है, अर्रहीम अल्लाह का नाम है। तो अल्लाह का नाम भी बरकत वाला है। इस नाम को लेने से भी इंसान के जिस्म पर, इंसान की रूह पर इसका फैजान होता है और इसका फायदा उसको होता है। खुलासा क्या हुआ? तबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन, बरकत वाला है अल्लाह जो सारे जहान को पालने वाला है। जो सारे जहान को पालने वाला है उसके बारे में तुमसे कहा जा रहा है कि तुम उसकी परस्तिश करो, उसकी फरमाबरदारी करो। तो तुमको क्या परेशानी? जिसने तुम पे कभी एहसान नहीं किया, तुम्हारे कभी कोई काम नहीं आया, उसके कोई काम करने को कहा जाए तो तुमको गिरानी हो सकती है। वो तो कभी मेरा कोई काम नहीं किया, मैं उसका काम क्यों करूं? ये इंसान कह सकता है। अल्लाह ताला की परस्तिश करने को कहा जा रहा, फरमाबरदारी को कहा, उसने तो इतना किया। वही रब है, वही सारे जहान को पैदा करने वाला, सूरज, चांद, सितारे और सारी चीजें, और पैदा करके सब पे गालिब है, सब पे गालिब है और सब उसकी फरमाबरदारी में लगे हुए हैं। ऐ इंसान, तो क्यों फरमाबरदारी में नहीं लगा हुआ? तो क्यों नहीं लगता फरमाबरदारी में?
سورج اس کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کر رہا ہے، چاند اس کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کر رہا ہے، ستارے اس کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کر رہے ہیں، زمین نہیں کر رہی ہے، آسمان نہیں کر رہا ہے، کوئی نہیں کر رہا ہے، تو اے انسان تو کیوں ہے ایسا جو تو فرما برداری نہیں کر رہا؟ سب کے سب فرما برداری میں لگے ہوئے، کوئی نافرمانی نہیں کر رہا، حتیٰ کہ اس زمین پر جو جانور ہیں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے وہ سب اللہ کی فرما برداری میں لگے ہوئے ہیں اور اللہ کے ذکر میں لگے ہوئے ہیں، اور جانور جو چلتے پھرتے نظر آتے ہیں وہ اللہ کے ذکر میں لگے ہیں، اور یہ درخت، یہ پودے، اور اس سے بھی نیچے یہ پتھر، یہ زمین، یہ بھی اللہ کے ذکر میں لگی ہوئی ہے۔ تو ہر چیز اللہ کے ذکر میں لگی ہوئی ہے، اللہ کی فرما برداری میں لگی ہوئی ہے۔ اب انسانوں سے کہا جا رہا کہ تم کو اختیار دیا گیا ہے نافرمانی اور فرما برداری دونوں کے درمیان، اب تم کو دیکھنا ہے تم کیا کرتے ہو، یہی تو تمہاری آزمائش ہے۔ اگر تم اپنے اختیار سے فرما برداری کر رہے ہو تو تمہارے لیے جنت کا راستہ ہے، جنت میں لے جائیں گے، اور اگر تم نے اپنے اختیار سے فرما برداری نہیں کی، نافرمانی میں لگ گئے، تو پھر جہنم میں جانا ہے، یہ راستہ بتا۔ یہ ہے ان آیات کا خلاصہ، لہذا ہم کو اپنے آپ کو تیار کر لینا چاہیے، تیار کر لینا چاہیے کہ نہیں ہم تو فرما برداری والی زندگی گزاریں گے، فرما برداری والی زندگی گزاریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو فرما برداری والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ درود شریف پڑھ کے دعا۔ اللہم صلی علی سیدنا اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ربنا ظلمنا انفسنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والعصمة من كل ذنب والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين یا ارحم الراحمین۔ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، ہم سب کی کوتاہیوں سے درگزر فرما دیجئے۔ جن جن لوگوں نے دعا کی درخواست کی ہے اور جن مقاصد کے لیے کی ہے ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما دیجئے، ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ یا ارحم الراحمین، جو لوگ آپ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے جان کی بازی لگا رہے ہیں، یا اللہ ان کو حوصلہ نصیب فرمائیے، ان کی ہمتوں کو بلند فرمائیے، ایمان کامل نصیب فرمائیے، ان کے ایمان کے برکات ہم سب کو دکھلا دیجیے، ایمان کے ثمرات ہم سب کو دکھلا دیجیے۔ یا اللہ ہمارے ایمان و یقین کو بھی مضبوط سے مضبوط تر کر دیجیے، جو ہمیں فرما برداری پہ ابھار دے، فرما برداری پہ لگا دے، جو گناہوں سے بچا دے۔ یا اللہ ایسا تقوی نصیب فرما دیجیے، یا اللہ اپنا ایسا خوف نصیب فرما دیجیے، اپنی خشیت نصیب فرما دیجیے جو ہم کو گناہوں سے بچا دے، نافرمانیوں سے بچا دے۔ یا اللہ ہر طرح کی فرما برداری میں لگا دیجیے، ہر طرح کے خیر سے مالا مال فرما دیجیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا